سب سے پہلے سب دوستوں کو السلام علیکم دوستو۔ پاکستان بمقابلہ زمباوے، پاکستان کرکٹ ٹیم میں ایک بڑی تبدیلی زمباوے کے خلاف، اب تو جیت پکی زمباوے کے خلاف کھلاڑیوں کے طوطے اڑ گئے۔ آئیے اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو تمام تر رپورٹ بتانے والا ہوں۔ دوستو اس میچ میں، دوستو اس پوری سیریز میں، ٹی ٹوینٹی سیریز میں ایک بڑی تبدیلی کی گئی ہے پاکستان کرکٹ ٹیم میں، وہ تبدیلی آپ دوستوں کو مکمل طور پر بتانے والے ہیں۔ دوستو پاکستان کرکٹ ٹیم کے آل راؤنڈر وائس کیپٹن شاداب خان بہر ہو چکے ہیں، جو کہ وہ پاکستان بھی چلے گئے۔ دوستو شاداب خان انجری کا شکار ہوئے تھے، اس وجہ سے اس کی جگہ نیا کھلاڑی شامل ہو چکا ہے، وہ بھی تفصیل آپ دوستوں کو بتانے والا ہوں۔ اس سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ دوستو پاکستان بمقابلہ زمباوے پوری ٹی ٹوینٹی سیریز کے لیے پاکستان میں ایک تبدیلی ہے کہ شاداب خان کی جگہ زاہد محمود کو رکھا گیا ہے۔